तसलसल और एक अवेयरनेस माशरे में फैल गई अल्हम्दुलिल्लाह कि लोगों को शऊर पैदा हुआ कि वो इस फ़न को भी इख्तियार करें और इस फ़न के हवाले से कुरान करीम को फ़न मकामात और इल्मुल मकामात के साथ कुरान करीम की तिलावत करें और खूबसूरत लाहन के साथ कुरान करीम की तिलावत करें। मैं सबसे पहले सर को वेलकम करता हूँ और उनका बेहद मशकूर हूँ। मेरे पास अल्फाज नहीं हैं कि सर ने अपनी कीमती औकात में से टाइम निकाला और उन्होंने हमेशा उनकी तबीयत में मैंने देखा, मेरी जब मुलाकात हुई मिस्र में तो आपकी तबीयत में मैंने देखा कि बहुत ज़्यादा तवाज़ु है, बहुत ज़्यादा आजिज़ी उनकी सारी है और ये कुरान करीम का फैज़ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी तबीयत में भी कुरान करीम के फ़ुयूज़ात और बरक़ात रख दी हैं। तो आपने कमाल शफ़क़त फरमाई, उन्होंने टाइम दिया, आपका एक और जगह टाइम भी है। तो मैं गुज़ारिश करूँगा सर अगर आप अपना माइक अनम्यूट कीजिए तो हम थोड़ा सा आपसे इल्मुल मकामात के हवाले से कुछ जानना चाहेंगे और उसके बाद सर अगर आप टाइम इनायत फरमाएं तो तिलावत कलाम इलाही से हमारे शुरका को और ये जो ख़वातीन पूरी दुनिया से इस इल्म को सीख रही हैं, इस फ़न को सीख रही हैं, उनसे आप ज़रा मुखातिब हों, उनको तिलावत कलाम इलाही सुनाएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले मैं जनाब कारी हामिद काज़मी साहब आपका बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ कि आपने इतने अच्छे से प्रोग्राम में मुझे इनवाइट किया, मेरे लिए सादत की बात है। यकीनन आपने और हमारी बहन जो इससे पहले जिन्होंने हमें वेलकम किया, मैं उनका भी बहुत मशकूर हूँ जिन्होंने बहुत अच्छे अंदाज में मुझे यहाँ पे जो है ना वेलकम किया। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। जनाब कारी हामिद काज़मी साहब, खालिद काज़मी साहब, जब मैं फर्स्ट टाइम जब मेरी आपसे मुलाकात हुई मिस्र में जामियातुल अज़हर में, गालिबन अल अज़हर शरीफ की मस्जिद में मुलाकात हुई थी। जी बिल्कुल। तो मुझे बड़ी खुशी हुई और मैं यहाँ पे मकामात के हवाले से जितने भी शुरका हैं, हमारी बहनें हैं, हमारी माएँ हैं, तो वो खुशकिस्मत है कि उनको एक क्वालिफाइड उस्ताद मिला है। देखिए सबसे अहम बात ये है कि जो सनद याफ्ता है अल अज़हर शरीफ का, वैसे ये जो इमामा कारी साहब ने पहना है कि हर किसी को इजाज़त नहीं होती इसकी, तो ये भी लोगों को जानना चाहिए कि ये एक सर्टिफाइड आदमी आपको मिला है उस्ताद, और यकीनन उनकी कारी साहब की जो है ना ये बहुत बड़ी काविश है कि उन्होंने मकामात को फ़रोग़ देने के लिए एक ख़वातीन में इस सिलसिले को शुरू किया। तो मुझसे बहुत सारे ऐसे हमारी बहनें मुझसे पूछती थी कि मकामात के हवाले से अगर ख़वातीन के लिए कोई ऐसा प्लेटफॉर्म हो, लेकिन मेरा जो है ना वो मेल स्टूडेंट्स के लिए मेरा क्लास तो था, लेकिन इन्होंने कारी साहब ने जब फीमेल में ये कोर्स शुरू किया तो यकीनन हमारी बहनों के लिए एक बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है कि वो कुरान करीम को तरन्नुम के साथ सीखें। हमारे यहाँ पाकिस्तान में मैं इसको, अगर आपकी इजाज़त हो कारी खालिद काज़मी साहब, कि मैं इसको जारी रखूं, अगर आप कुछ दरमियान में कुछ कहना चाहें। नहीं सर बिल्कुल आप जारी रखें। मैं सर एक एडिशन करना चाह रहा हूँ, आपकी गुफ्तगू बड़ी अच्छी चल रही थी। सर मिनहाजुल कुरान विमेन लीग जिन्होंने सर मुझे मजबूर किया और उन्होंने इस कोर्स की अहमियत को समझा और फिर उन्होंने कहा कि सर ये हम फीमेल्स के हवाले से करवाना चाह रहे हैं स्पेशल, तो उन्होंने जो है वो स्पेशल टाइम लिया और मुझे यकीन माने कि बहुत ज़्यादा इनकी इस काविश से बहुत ज़्यादा खुशी हुई है और मैं इनको बहुत ज़्यादा दाद देना चाह रहा हूँ और अल्लाह पाक इनकी ये खिदमत कबूल फरमाए। मिनहाजुल कुरान विमेन लीग जो हमारी जो गर्ल्स सेक्शन है उसकी बहुत बड़ी काविश है। जी सर। माशाल्लाह माशाल्लाह। यकीनन ये बहुत बड़ा काम है अगर लोग इसकी अहमियत को समझें। हमारे यहाँ पाकिस्तान में तजवीद और क़िराअत के हवाले से बहुत बड़ा काम अल्हम्दुलिल्लाह शुरू से आ रहा है। हमारे अकाबरीन करते रहें, क़ुर्रा का अकाबरीन करते रहें,
लेकिन मकामात के हवाले से लोगों ने इसको टाइम नहीं दिया। बल्कि मैं आपको ये बताना ज़रूरी समझता हूँ कि जिस वक्त जब पहला क्लास मैंने शुरू किया था तो मेरे ऊपर जो है ना बहुत सारा ऐसा मुश्किल हालात मेरे ऊपर आए कि मैंने बड़े बड़े कुर्रा का कुछ सामना करना पड़ा मुझे इन लोगों ने मना किया, लेकिन मैं समझा कि देखो बल्कि मैं समझता हूँ कि लोगों ने बहुत मना भी किया मुझे, लेकिन मैंने अपना काम जारी रखा। अब अल्लाह की फजल व करम से बहुत सारे तलबा बन गए हैं जो इंटरनेशनल कंपटीशंस में जाते हैं और वहाँ से इस चीज़ को विन करके आते हैं। तो इसकी अहमियत यहाँ से पता चलता है। जिन लोगों ने इसकी मुखालफत की थी, बाद में वो फिर हमारे साथ ये मानने पे मजबूर हो गए कि दुनिया में कोई भी खुश आवाज़ी की कोई आवाज़ हो तो वो किसी मकाम से खाली नहीं होता, बल्कि उसको पता नहीं होता कि ये कौन सा मकाम है, लेकिन वो मकाम ज़रूर पड़ रहा होता है। हमारे यहाँ भी पाकिस्तान में ऐसे लोग मौजूद थे जो कहते थे कि हम मकामात का इनकार करते हैं और ऐसी कोई चीज़ नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि मैंने उनको इस तरफ जो है ना थोड़ी सी तवज्जो मैंने दिलाई। मैंने कहा देखें, अगर आप एक कानून के तौर पर इसको यूज करें तो आप जो है ना वो जरूर समझेंगे कि ये कोई ना कोई मकाम है, लेकिन उन्होंने इनकार किया। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज वो इस चीज पे जो है ना वो राजी हो गए हैं कि मतलब वाकई इस चीज की तालीम हमें देनी चाहिए, अपने मदारिस में देनी चाहिए, अपने स्कूलों में इस चीज की तालीम देनी चाहिए। देखिए, खुशआवाजी एक ऐसी चीज है, अगर कोई गाने बजाने वाले हैं, गाना गाने वाले हैं, तो वो अगर वो अपनी खुशआवाजी को जाहिर करते हैं, मैं समझता हूँ कि अगर कुरान पाक में फन मकामात को जो है ना अगर हम इसके फ़रोग़ के लिए काम करें तो यकीन माने कि हमारा ऐसे जो मदारिस के साथ जिनका ताल्लुक नहीं है, स्कूलों के साथ जिनका ताल्लुक है, तो हम उनको इस चीज़ की तरफ राग़िब कर सकते हैं। हम यूनिवर्सिटीज़ को, हम कॉलेजेस को जो है ना इस चीज़ की तरफ राग़िब कर सकते हैं और वो इस तरह हो कि माशाल्लाह कारी खालिद साहब जैसा आदमी जो है इस काम को आगे लेके चल सकता है। और इसके लिए जो है ना सिर्फ अपने आप को मदारिस तक जो है ना महदूद रखना, ये मैं समझता हूँ कि इस कौम के साथ ज्यादती होगी कि हम अपने आप को सिर्फ मदारिस के लोगों को ही जो है ना हम कुरान के जो है ना वो उलूम से रोशनास करें और अवाम उन्नास को छोड़ दें। जी। तो मैं मकामात की तरफ आता हूँ कि मकामात की अहमियत कितना ज़रूरी है। जनाब कारी खालिद साहब, आप तो आज आपका दर्स है तो मैं मुनासिब नहीं समझता कि आपके दुरूस में जो है ना मैं कुछ ऐड कर लूं और मैं मुनासिब नहीं मैं सर रिक्वेस्ट करूंगा कि आपके अल्फाज हमारे लिए बहुत कीमती हैं और आप इनको जारी रखें। हमारे पास सर दिन अवेलेबल हैं, हम उनको कवर कर लेंगे, मगर आपकी गुफ्तगू हमें दोबारा नहीं मिलेगी। बारकल्लाहु फीक। देखें, मकामात के हवाले से कारी खालिद साहब ने आप लोगों को ज़रूर बहुत कुछ सिखाया होगा। मैं तिलावत के उसलूब के हवाले से थोड़ा सा मैं बताना चाहूँगा कि तिलावत की इब्तिदा किस तरह करनी चाहिए और तिलावत में जो है ना अपने गले के साथ जो है ना वो क्या ख्याल रखना चाहिए, ये भी बहुत ज़रूरी चीज़ें होती हैं। जहाँ पे मकामात बहुत ज़रूरी है, वहाँ पे अपने गले को यूज़ करने के लिए बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है, तो ये भी इंतहाई ज़रूरी है। सबसे अहम बात यह है कि एक कारी कुरान को, एक कारिया को, उसको चाहिए कि अपने गले की हिफाजत का बहुत ख्याल रखें, उसके जोर से नहीं बोलना चाहिए। एक कारी को और कारिया को जो है ना बुलंद आवाज बोलना नहीं चाहिए। उनका जो गला है अल्लाह पाक ने कुरान के लिए मुख्तस किया है। मैं समझता हूँ कि अगर वो अपने रोजमर्रा जिंदगी में अगर वो जोर से बोलेंगे तो ये उनके गले को डैमेज कर जाएगा, फिर वो तिलावत करना मुश्किल होता है। मुझे अच्छी तरह याद है कि मिस्र के बहुत बड़े शेख शहाद मोहम्मद अनवर रहमहुल्लाह, मेरी जब उनके साथ पहली मुलाकात हुई थी, कारी खालिद काज़मी साहब बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि उनका पूरी दुनिया में क्या मकाम है। जब मेरी मुलाकात हुई तो
وہ تلاوت کے لیے جا رہے تھے تو تلاوت سے پہلے جو ہے نا ہمارے قریب ہی جو ہے نا وہ ایک ہمارے دوست الیاس بیٹھے ہوئے تھے، تو ان کو کہنے لگے، ان کو بلانے لگے، تو میں اس کے ساتھ ہی بیٹھا تھا، میں ان کے بلانے کی آواز کو جو ہے نا میں نہیں سن پا رہا تھا جب تک میں کان لگا کے نہ سنوں. تو میں نے پھر شیخ سے پوچھا، میں نے کہا یہ کیا بات ہے؟ اس نے کہا کہ جب آپ تلاوت کے لیے جا رہے ہو تو آپ کو چاہیے کہ آپ کو پست آواز میں بولنا چاہیے، آپ کا گلا جو ہے نا وہ تھک جائے گا. ہمارے ہاں ایک چیز مشہور ہے، مجھے بعض اسٹوڈنٹس کہتے ہیں کہ مجھے فلاں قاری صاحب نے مجھے کہا ہے کہ آپ دن میں جو ہے نا 2 گھنٹے مشق کیا کریں، آپ 1.5 گھنٹہ مشق کیا کریں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ پاک نے ہر چیز کے لیے ایک لمٹ پیدا کی ہے. اگر آپ لوگ جو ہے نا اپنے گلے کو جو ہے نا صرف اپنے مشق کے لیے، اپنی تیاری کے لیے جو ہے آپ 2 گھنٹے یوز کریں گے تو پھر آپ پرفارم کیسے کریں گے؟ بالکل آپ کا گلا تو آپ کا ساتھ چھوڑ جائے گا. جی. تو اس کے لیے بہت ہی منیمم وقت جو ہے نا، زیادہ سے زیادہ اگر میکسیمم وقت آپ دینا چاہیں اپنے مشق کے لیے روزانہ کے لیے تو میکسیمم آدھے گھنٹے سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے، ورنہ 20 منٹس 25 منٹس اگر آپ لوگ اپنا گلا یوز کر لیں اور مشق گھر میں کیا کریں. اور مشق کرنا بہت ضروری ہوتا ہے کسی جگہ پرفارم کرنے کے لیے. اور جب تک آپ مشق نہیں کریں گے آپ کا سانس لمبا نہیں ہوتا جائے گا، آپ کی پختگی نہیں آئے گی. تو اپنے ساتھ ضرور یہ تلاوت کا مشق کیا کرے. دوسری چیز، فن مقامات کے لیے جو ہے سب سے پہلے وہ تلاوت کو اچھے خوبصورت کرنے کے لیے سانس کا بھی بہت زیادہ عمل دخل ہوتا ہے. اور قاری لوگوں کے لیے تو جاگنگ دوڑنا بہت ضروری ہے. ویسے واک ہر انسان کے لیے جو ہے نا وہ اس کے صحت کے لیے بہت ضروری ہے. تو جاگنگ بہت ضروری ہے، دوڑنا چاہیے. اور جو خواتین ہماری بہنیں ہیں تو میں ایک ایسا طریقہ یہاں پہ میں بتانا چاہتا ہوں کہ ان کے لیے آسانی ہو، جو میں نے اپنے طور پہ بھی میں گھر میں یوز کرتا ہوں، کہ اس کا سانس تلاوت میں بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے. کہ آپ جب سانس کی پریکٹس کریں تو آپ اپنی سانس گڑی کو دیکھ کے یہ سانس ایسے کھینچے اور سانس کو بند کرے. اس سے آپ کا سانس جو ہے نا وہ مزید جو ہے نا 1-2 آیاتیں آسانی سے آپ پڑھ سکتے ہیں گڑی کو دیکھ کے، جہاں سے آپ نے جو ہے نا سانس کو بند کیا. مثال کے طور پر ایسے ہیں، اپنی سانس کو بند کر کے رکھائیں اور جب 1 منٹ تک پہنچ جائے کوشش کرے کہ فرسٹ ٹائم جو ہے نا آدھے منٹ تک پہنچ جائے گا، پھر آپ سانس چھوڑ دیں. پھر تھوڑی دیر جو ہے نا وہ ریسٹ کے بعد پھر آپ کھینچے، پھر وہ جو ہے نا 1.25 منٹ جو ہے نا وہ آپ کا 45 سیکنڈ تک آ جائے گا. پھر اس کے بعد آپ کی پریکٹس کرے، پھر 1 منٹ تک آ جائے گا، پھر 1.25 منٹ تک آ جائے گا، پھر 1.5 منٹ تک آ جائے گا. تب آپ کا سانس اس طرح بڑھتا جائے گا. اور یہ اس کے لیے تلاوت کے لیے بہت اہم چیز ہے. اچھا، ایک اور چیز ہے کہ تلاوت کی ابتدا میں تھوڑا سا میں ذرا مختصر سا بیان کرنا چاہتا ہوں. آپ تسلی سے کریں سر، تسلی سے کریں. تلاوت کے لیے جو ہے وہ ٹائم دیکھنا ہوتا ہے. مثال کے طور پر اگر آپ لوگوں نے کسی جگہ پہ ایسی جگہ پہ تلاوت کرنی ہے جو مختصر سا ہو تو اس کے ابتدا ایک الگ طریقے سے ہوتی ہے. اگر آپ نے لمبی تلاوت کرنی ہے، مثال 20 منٹس 25 منٹس، تو اس کی ابتدا الگ طریقے سے ہوتی ہے. اور اپنی تلاوت میں اٹریکشن پیدا کرنے کے لیے جو ہے نا مقامات ہم بہت زیادہ کم سے کم وقت میں جو ہے نا زیادہ ہم اپنا جو ہے نا وہ علم مقامات کو پرووائڈ کریں گے سننے والے کے لیے، تاکہ کان دیکھیں مختلف مواقع پہ جو ہے نا مختلف لوگ مختلف چیزیں پسند کرتے ہیں. بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ کوئی جو گیدرنگ ہوتی ہے وہ زیادہ لمبی تلاوت جو ہے نا پسند کرتے ہیں، تو اس کی ابتدا بھی جو ہے نا اسی طرح سے ہوتی ہے. لیکن عموماً یہ ہے کہ قاری کو جو ہے نا مختصر تلاوت کا اپنے آپ کو عادی بنانا چاہیے، کیونکہ تاکہ یہ قرآن ایسی چیز ہے کہ لوگ اس سے لطف اندوز ہو، لوگوں کو بور نہ کیا جائے. تو میرا ہمیشہ سے یہ جو ہے نا وہ ایک طریقہ رہا ہے کہ تلاوت کو مختصر کیا کرے. مختصر تلاوت کے لیے میں ذرا بتانا چاہوں گا کہ ابتدا کیسے ہوتی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اچھا، ایک یہ سٹیپ ہے، ایک اس کے بعد سٹیپ ہے تھوڑا سا اونچا کر کے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم.
एक उसके बाद स्टेप है औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अच्छा, ये जो लास्ट जो मैंने पढ़ा है इसमें जो है ना आप मैक्सिमम जो है ना 2 से 3 मिनट्स तक आप तिलावत कर सकते हैं, फिर आपका गला जो है ना शायद आपका साथ ना दे, तो इससे इज्तिनाब करना चाहिए हमेशा। वजह भी ये है कि गले को अल्लाह पाक ने एक लिमिट दी है कि मतलब आप आवाज किस हद तक ऊंचा लेके जा सकते हैं, ठीक है। सबसे अहम ये है कि आप अपनी तिलावत की इब्तिदा जो है ना सबसे जो है ना वो नीचे वाले तबके में रखें। जैसा कि मैंने शायद कारी खालिद साहब ने जो है ना आप लोगों को बताया होगा कि ये स्टेप है, आवाजों के जो स्टेप्स हैं, दो रे मी फा सो ला सी दो। मैं समझता हूँ कि जो सबसे निचला वाला है उसके लंबी तिलावत के लिए उसको इख्तियार करना चाहिए, वरना अगर मुख्तसर सी तिलावत करनी है थोड़ा सा उससे ऊंचा करके। मैं तिलावत में जो है तमाम मकामात पढ़ना चाहता हूँ एक मुख्तसर सी तिलावत में, और आप लोग इसको सुनेंगे भी, इंशाल्लाह फायदा होगा। जी बेहतर सर, काइंडली अगर नाम बताते जाएंगे तो ये ज्यादा फायदा होगा। जी जी जी, मैं नाम बताऊँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इब्तिदा जो हम करते हैं वैसे हर मकाम के हर तिलावत की इब्तिदा मकाम बयाती से होता है, ठीक है। तो हम उम्मुल मकामात इसको कहते हैं, यानी सबसे खूबसूरत मकाम तमाम मकामात में वो बयाती है और सबसे ज्यादा फुरुआत इसी के हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा, ये मकाम बयाती। वअख़रजतिल अर्दु अथक़ालहा, ये रस्त। वक़ाल इंसानु मा लहा, ये मकाम जिहार का जो कि अजम की फरा है। यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा बिअन्न रब्बक औहा लहा, ये मकाम सीका। यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा, ये मकाम हिजाज। बिअन्न रब्बक औहा लहा, ये मकाम हिजाज का जवाब है, जिसका एक नाम मकाम हिजाज कार भी इसको कहते हैं। यौमइज़िन यस्दुरुन नासु अश्तातन लियुरौ अअमालहुम, ये नहावन। नहावन के बाद अमूमन रस्त पढ़ा जाता है। फमन यअमल मिस्क़ाल ज़र्रतिन खैरन यरह, इसके बाद मकाम सबा। वमन यअमल मिस्क़ाल ज़र्रतिन शर्रन यरह, वमन यअमल मिस्क़ाल ज़र्रतिन शर्रन यरह। कि मैंने इब्तिदा मकाम सबक किया था और मैं फिर मुंतकिल हो गया था मकाम बयाती में। और ये चीज जहन में रखना चाहिए कि जिस मकाम से आपने इब्तिदा किया है तो उसी मकाम में ही आपको खत्म करना है, यानी मकाम बयाती से आपने इब्तिदा कर लिया और इख्तिताम भी आपका मकाम बयाती में हो गया, ठीक है। अच्छा, एक और चीज मैं बताना चाहता हूँ कि मानी के साथ इसका क्या ताल्लुक है मकामात का, कि मानी के एतबार से देखें। मिसाल के तौर पर
جو قرآن کریم میں جتنے بھی دعائیہ جتنے بھی آیات آئے ہیں کہ اس کو جو ہے نا اس میں اپنے آپ کو جو ہے نا حزن شامل کرنا ہے اپنے لہجے میں. مقام جہر کا جو ہے اس میں التجا ہے. تو التجا ہم کیسے کریں گے؟ اللہ رب العزت سے ہم جو آیات پڑھیں گے تو سب سے اہم بات یہ ہوئی کہ مقام تلاوت کو سیکھنے کے لیے، تلاوت کرنے کے لیے اس کا ترجمہ اور تفسیر سیکھنا انتہائی ضروری ہے. اگر کوئی قاریہ تلاوت کرنا چاہے تو سب سے اہم بات یہ ہے کہ مقامات وہ اس وقت جو ہے نا اس کو فالو کر سکتے ہیں اپنی تلاوت میں کہ وہ ترجمہ اور تفسیر کو سمجھتے ہوں. تو یہ انتہائی ضروری ہے. اور اس کے اوپر جب فن مقامات کا لاگو کریں گے تو یہ نور علی نور ہو جائے گا. عرب اساتذہ جو ہے نا انہوں نے ہمیشہ اس چیز کا خیال رکھا ہے. ہمارے پاکستان میں اس چیز کی کمی ہے اور انشاءاللہ تو قاری خالد کاظمی صاحب جیسے اساتذہ ہوں گے تو یہ کمی انشاءاللہ دور ہو جائے گی. بارک اللہ سر. ہلو جی سر میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے جی. اچھا تو جتنے دعائیہ جتنے بھی آیات آتے ہیں مثال کے طور پر ربنا اننا سمعنا منادی إن نسينا أو أخطأنا الله ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا الله أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. دیکھیں یہ اب یہ دعائیں ہیں تو اپنی لہجے میں بھی التجا ہونی چاہیے اور خوشی کا مقام میں جو ہے نا وہ خوشی ظاہر ہونی چاہیے. جو جنت کی بشارتیں ہوتی ہیں اس میں خوشی ظاہر ہونی چاہیے. جو جہنم کا تذکرہ ہو، جو غم کی آیتیں ہو، اس میں اپنے لہجے میں جو ہے نا غم ظاہر کرنا چاہیے. میں تھوڑا سا ایک مختصر سا جو ہے نا قاری خالد کاظمی صاحب میں پھر اجازت چاہوں گا. تھوڑا سا میں جو غم کی آیتیں ہیں، جہنم کی آیتیں ہیں، اس میں تھوڑا سا میں پڑھنا چاہتا ہوں. بالکل سر بالکل. مقام سبا میں ہم پڑھیں گے. آپ دیکھیں گے کہ یہ اللہ رب العزت نے جو ہے نا وہ اگر یہ ہم قرآن کے جو اللہ رب العزت کا کلام ہے اگر اس کو ہم سمجھیں اور ترجمہ اور تفسیر کو دیکھیں یقیناً یہ ایک انٹرسٹنگ آپ کو جو ہے نا دکھائی دے گا اگر ہم اس کے اوپر جو ہے نا مقامات کو لاگو کریں گے. بالکل سر. وسيق الذين كفروا
إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى. اگر ترجمے کو دیکھا جائے تو یہ بہت جو ہے نا وہ یہ مقام بہت زیادہ فٹ آئے گا، یعنی مکالمہ ہو رہا ہے یہاں پہ. قالوا بلى قالوا بلى قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. اب یہاں پہ یہ چیپٹر ختم ہو گیا، ٹھیک ہے. اس کے بعد اللہ پاک جو ہے نا جنتیوں کا تذکرہ کر رہے ہیں اور ہمارا لہجہ بھی چینج ہوگا خوشی کی طرف. وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. اب یہ دیکھیں خوشی کا جو ہے نا ایک الگ سا جو ہے نا ہمارا مقام آ گیا. تو ہمیں قرآن پاک کو جو ہے نا وہ سمجھنے کے لیے ایک اہم چیز اور بھی ہے مقامات کے فوائد میں سے. اگر کوئی شخص صرف مقامات کو سیکھ لے، صرف مقامات کو سیکھ لے اور اس کو ترجمہ اور تفسیر نہ بھی آتا ہو سننے والے کو، اور صرف مقامات کو سیکھیں تو وہ ترجمہ تفسیر نہ جاننے کی وجہ اس کے باوجود بھی وہ یہ سمجھے گا کہ یہاں پہ جو ہے نا وہ جہنم کی آیتوں کا تذکرہ ہے اور یہاں پہ جو ہے نا غم کی آیتیں ہیں، یہاں پہ خوشی کی آیتیں ہیں. ٹھیک ہے، تو اس کے یہ فوائد میں سے ہیں. ایک اور چیز بھی میں بتانا چاہتا ہوں، شیخ شہاد محمد انور رحمہ اللہ کی ایک تلاوت ہے، قاری خالد کاظمی صاحب، آپ نے سنا ہو سورۃ الطٰہٰ کی تلاوت ہے، بلکہ جب وہ یہاں پہ پہنچتے ہیں قال ربنا اننا نخاف، جو یہ آیات پڑھتے ہیں تو وہ خوف جو ظاہر کرتا ہے، ٹھیک ہے، اور اللہ سے جب یہ بات کرتا ہے موسیٰ علیہ السلام تو وہ کس انداز میں بات کرتا ہے اور رب جو اس کا جواب دیتا ہے وہ کس انداز سے دیتا ہے، میں تھوڑا سا بتانا چاہتا ہوں. بالکل سر.
قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. اب اللہ کیسے جواب دیتا ہے اس کا انداز الگ ہوگا. جی اللہ فرماتا ہے کہ نہیں، آپ کو خوف نہیں کرنا چاہیے، آپ کو ڈرنا نہیں چاہیے. جی قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. اللہ اللہ ماشاء اللہ. قاری خالد صاحب، میں آپ کا بہت زیادہ مشکور ہوں کہ میں نے تھوڑا سا ٹائم آپ لوگوں کے یہاں پہ جو ہے قرآن کی تعلیم کے حوالے سے گزارا، اور انشاءاللہ کبھی موقع ملا تو دوبارہ انشاءاللہ حاضری ہوگی. مجھے تمام بہنیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اور آپ کا بھائی محمد ابراہیم کاسی آپ کے لیے دعاگو ہیں کہ اللہ پاک آپ لوگوں کے لیے یہ کورس آسان فرمائے، اور آپ لوگ بھی قرآن کی ترویج کے حوالے سے آگے یہ کام جاری و ساری رکھیں. اللہ سر پاک بہت بہت شکریہ سر آپ کا، اور ہماری سر بڑے عرصے سے خواہش بھی رہی ہے کہ کبھی آپ کو تحریک منہاج القرآن کے جو مرکز ہے اس پہ آپ کو انوائٹ کیا جائے. ہم نے کئی دفعہ کوشش کی ہے، مگر وہ آپ کا شیڈول جو باہر ملک ممالک میں ہوتا ہے اس وجہ سے یہ ممکن نہیں ہو پا رہا. تو ہماری خواہش رہے گی کہ سر کبھی بھی آپ لاہور تشریف لائیں تو یہاں پہ ضرور تشریف لائیں. انشاءاللہ ضرور، میرے لیے سعادت ہوگا. میری ملاقات جب ہوئی تھی میری ملاقات جب ڈاکٹر صاحب کے ساتھ ہوئی تھی کینیڈا میں، تو ڈاکٹر صاحب کو میں نے پہلی ملاقات کی ان کے ساتھ. اللہ پاک ان کی زندگی میں برکتیں ڈال دیں، برکتیں عطا فرمائے، ان کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرمائے. اور ہم ڈاکٹر صاحب کو اسی طرح جو ہے نا وہ دیکھنا چاہتے ہیں. جب میری ملاقات ہوئی ڈاکٹر صاحب کے ساتھ تو میں نے ڈاکٹر صاحب کو قرآن کی تلاوت کا بہت شوقین پایا. بلکہ ہم ایک ایسے گیدرنگ میں بیٹھے تھے کہ ڈاکٹر صاحب جو ہے نا وہ آس پاس میں جو ہے نا بہت سارے لوگ تھے. تو ڈاکٹر صاحب نے مجھے کہا کہ آپ ذرا پست آواز میں مجھے تلاوت سنائے، کیونکہ کل آپ جا رہے پاکستان، میں نے آپ کی تلاوت سنی نہیں ہے. تو ڈاکٹر صاحب کو میں نے قرآن کو سننے کا بہت عاشق پایا ہے، اور انشاءاللہ جب ڈاکٹر صاحب یہاں پاکستان تشریف لائیں گے تو انشاءاللہ ضرور ان کی زیارت کے لیے ہم حاضر ہوں گے. اور کبھی لاہور ویسے بھی آنا ہوگا تو آنا ہوا تو انشاءاللہ میں ضرور منہاج القرآن ضرور تشریف رہے گا. سر یہ علم المقامات کورس اسی حضور شیخ الاسلام کی جو قرآن سے محبت ہے اسی کی کڑی ہے کہ آپ کی یہ خواہش رہتی ہے کہ قرآن کریم کو جتنا خوبصورت پڑھا جا سکتا ہے اتنا خوبصورت پڑھا جانا چاہیے. وہ اس وجہ سے کہ چونکہ یہ کلام اللہ رب العزت کا کلام ہے، تو جس خوبصورت شخصیت کا یہ کلام ہے اس کو اتنا خوبصورت کر کے ہی پڑھنا چاہیے. تو انہی کی تعلیم ہے، انہی کی تربیت ہے. ہم اس کورس کو سر آگے لے کے چل رہے ہیں. آپ سے دعاؤں کے ساتھ طلبگار ہیں کہ آپ ہماری کامیابی کیجیے گا. بہت شکریہ سر. آپ تحریک منہاج القرآن اور منہاج القرآن ویمن لیگ کی طرف سے سر میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ یبارک فیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سر بہت شکریہ آپ کا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ رب کائنات آپ عظیم اور کریم اساتذہ کی زندگیوں میں برکت عطا فرمائے، اور آپ کا سایہ تدیر ہمارے سروں پر سلامت رہے. ہمارے لیے کہ باعث فخر و امتیاز ہے کہ آج آپ نے ہمیں وقت عنایت فرمایا، اور آپ کی یہ جو چند لمحہ کی ہمارے ساتھ تھیں گھڑیاں، یقین جانیے کہ ہماری زندگی کا ایک بہت بڑا اثاثہ ہے. میں تمام شرکاء کی جانب سے، منہاج القرآن ویمن لیگ کی جانب سے بطور نظم دعوت و تربیت آپ کی بصد احترام مشکور و ممنون ہوں. اور ہم انشاءاللہ ہم یہ خواہش رکھیں گے کہ ایک مرتبہ پھر آپ ہمیں وقت عنایت فرمائیں اور ہم آپ سے مستفید ہو سکیں. اللہ یبارک فیک. میں آپ سب کا بہت مشکور ہوں کہ اتنے اچھے پروگرام میں مجھے انوائٹ کیا. آپ سب کا بہت شکریہ. اللہ پاک ہم سب سے راضی ہو.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.